अंबिया से अफजल हैं, तमाम रसूल इजाम से अफजल हैं, बल्कि इस बात पर उम्मत का इजमा है कि इंसान और इंसानों में अंबिया और रसूल सबसे अफजल हैं। लेकिन लोग अकीदत के हवाले से यह समझते हैं कि हमारी अकीदत का मरकज काबतुल्ला है, बैतुल्ला शरीफ है, तो उम्मत का इजमा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का वजूद मुतहर काबतुल्ला से भी अफजल है। और इस बात पर उम्मत का इजमा है मुहद्दिसीन का कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अर्श आजम से भी अफजल हैं। और इस बात पर उम्मत का इजमा है कि कुर्सी, लौहो कलम, फर्श और अर्श, कायनात में जितनी भी मुकद्दस मखलूक है अल्लाह की, अल्लाह तबारक व ताला ने उस सब मखलूक पर अपने नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को फजीलत अता फरमा दी। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम, आपका फजलो कमाल यह है कि आप सारी मखलूक से अफजल हैं, लेकिन आपका फैजान, फजीलत और कमाल का फैजान यह भी है कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के बारे में यह हदीस है, आपका ही फरमान है, सुनन निसाई में यह हदीस पाक मौजूद है। इमाम निसाई ने अपनी मजबूत सनद के साथ इस हदीस को बयान फरमाया कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ला तमस्सुन्नार मुस्लिमन रानी औ रा मर रानी औ कमा काला रसूलुल्लाह। फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस मुसलमान ने, जिस मुस्लिम ने हालत ईमान में मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह को देखा, अल्लाह ने उसे दोजख से आजाद फरमा दी, दोजख की आग उसे छू भी नहीं सकती। और आ मर रानी, यह जुमला तवज्जो के लायक है। अभी आपने सुना यहां पे हमारे नाथ खान हजरात ये बात बयान फरमा रहे थे और बहुत सौ ने बयान किया कि अन्नज़रु इला वजह अली इबादतुन के रिवायत में इसको मंजूम अंदाज में उन्होंने पेश किया, दो तीन हजरात से मैंने सुना। लेकिन मैं इससे जरा बड़ी बात कर रहा हूं आपके सामने, इसलिए कि इबादत जो होती है, इबादत कबूल हो तो फिर जन्नत मिलने का एक सबब बनती है। यानी इबादत अगर मकबूल हो जाए तो फिर सबब बनेगी जन्नत के हुसूल का। लेकिन मैं इससे आगे की बात करता हूं, मौला अली वो है, फरमाया और आ मर रहा नहीं, जिसने मुझे देखा, जिसने उसे देख लिया, उस पर भी दोजख की आग हराम हो गई और जन्नत उस पर वाजिब है। अब मौला अली ने रसूलुल्लाह को देखा, और कब देखा? जब अभी आपने किसी और को नहीं देखा था। मौला अली वो हैं कि जिन्होंने, हदीस में आता है, मुस्लिमन रहानी, मुस्लिमन रहानी, और मौला अली तो वो हैं कि जिन्होंने कुफर पर एक सांस भी नहीं लिया। लेकिन दूसरों के लिए तो ये कैद है कि मुस्लिमन रहानी, अली वो है कि जो पहले दिन का ही मुस्लिम है, शिर्क नहीं किया, कुफर नहीं किया, निफाक नहीं किया और मासी में मुब्तला नहीं हुए। अली वो है जिन्होंने पहली नजर ही इस्लाम की नजर में मोहम्मद अरबी को देखा है, और इस अंदाज से देखा है कि जब नजर मोहम्मद अरबी के चेहरे पर पड़ी है, पहली सांस से लेकर जिंदगी की आखिरी सांस तक अली तस्दीक पर रहा है, और अली की तस्दीक वो है कि मोहम्मद अरबी ने भी उसकी तस्दीक फरमाई। गिरामी कदर हजरात, मैं आपके सामने ये बात अर्ज करना चाहता हूं कि और आ मर रानी, ये हदीस सही सियासत्ता में मौजूद है, जो हमें बता रही है कि अली को देखना सिर्फ इबादत ही नहीं, अली को देखने वाला जन्नती हो जाता है। यानी इबादत में तो अभी अभी ये बात फिर भी रहती है,
کے قبول ہوئی تو جنتی ہوگا۔ حدیث یہ بتاتی ہے کہ علی کو دیکھنے والا جنتی ہے، علی کو دیکھنے والے پر آتش دوزخ حرام ہو گئی۔ پیار سے کہیے نا سبحان اللہ، کمال ہو گئی۔ میں کہیں اوپر جا رہا ہوں، آپ نیچے جا رہے ہیں، زور سے کہیے سبحان اللہ۔ اور ایک بات اہل سنت کی خدمت میں میں ضرور عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ایک ہے آپ کا ذوق، اور آپ سے بھی کچھ لوگوں کا ذوق حضرت علی کے بارے میں بڑا ہوا ہے، آپ سے بھی بڑا ہوا ہے۔ ہاں میں یہ کہہ بات معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ آپ سے بھی، اہل سنت سے بھی کچھ لوگوں کا ذوق ان کے گمان میں بڑا ہوا ہے، اور ان کو شاید یہ ان کا مسئلہ ہے کہ فضیلت ہونی چاہیے چاہے وہ دلیل سے ہو یا نہ ہو، اور وہ پہلے ہی ماننے منائے ہوئے ہیں۔ بات اگر کوئی اپنی طرف سے کرے گا ہو اس کو بھی تسلیم کریں گے، بات کوئی دلیل سے بیان کرے تب بھی مانیں گے، بلا دلیل کہے تب بھی مانیں گے، لیکن اہل سنت کا طریقہ اور ہے۔ اہل سنت کی جتنی بھی عقیدت ہو اس کے اندر حقیقت موجود ہوتی ہے، اہل سنت کے اندر جتنی بھی عقیدت ہو اس کے اندر حقیقت موجود ہوتی ہے۔ اہل سنت و جماعت بڑے ہوئے عشق میں بھی کوئی بات جھوٹ کی بات کہنے کو گوارا نہیں کرتے، اور جھوٹی بات سچے لوگوں کی طرف منسوب کرنا پسند نہیں کرتے۔ گرامی قدر حضرات، میں آپ حضرات کی خدمت میں نصوص کی روشنی میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں، آج خارجی موجود ہیں جو حضرت مولا علی کی ہر فضیلت کو شیعیت کی طرف منسوب کرتے ہیں، شیعیت کی طرف منسوب کرتے ہیں۔ ابھی اگر ہم ایک دفتر کھولیں گے احادیث کا اور احادیث کی تلاوت کریں گے تو آپ تو شیعہ ہو گئے، آپ شیعیت بیان کرتے ہیں، یہ روایات تو شیعہ کی ہیں۔ میں پوچھتا ہوں کہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نے شیعہ تھے؟ یہ لوگ تو کہتے کہ ہم علی کے شیعہ ہیں، میں پوچھتا ہوں کہ علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس کے شیعہ تھے؟ اگر یہ لوگ شیعہ ہیں حضرت علی کے، حضرت علی شیعہ تھے؟ حضرت علی کس کے تھے؟ ارے علی، علی المرتضی خارجیوں کی پراپرٹی نہیں، نسبیوں کی پراپرٹی نہیں کہ وہ فیصلہ کر دیں کہ علی پر تو سارا حق شیعہ کا ہے، وہ انہی کا ہے، اس کی فضیلت بیان کرے گا تو شیعہ بیان کرے گا۔ میں نے کہا پگلے نسبی خارجی سن لے، علی تیری جائیداد نہیں ہے، علی تیرا مملوک نہیں ہے، علی مملوک کسی کا نہیں، علی تو خود مولا ہے، علی مولا ہے، اور مولا تیرا مملوک نہیں کہ تو اسے شیعہ کے حوالے کر دے۔ علی خدا کا ہے، علی مصطفیٰ کا ہے، اور جب علی خدا کا ہے، علی مصطفیٰ کا ہے، تو علی اہل سنت و جماعت کا ہے۔ گرامی قدر حضرات، قرآن مقدس سے پوچھتے ہیں، اور خارجیوں میں بڑے بڑے نام ہیں بھائی، بڑے بڑے نام ہیں، وہ آل بیت کے دشمن ہیں، مولا علی کے دشمن ہیں۔ ہم کہیں مولا علی، کہتے یہ بھی شیعوں کی اصطلاح ہے، آپ علی کو مولا کہتے ہیں، آپ مولائی ہیں، آپ بھی مولائی ہیں صاحب، بڑے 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 معتبر نام ہیں، ٹھیک ہے، بڑے معتبر، آپ مولائی ہیں، آپ بھی مولائی ہیں، شاہ جی آپ بھی مولائی ہیں۔ میں نے کہا پاگلا، ہم بھی مولائی نہیں، ہم ہی تو مولائی ہیں، تو کیا کہتا ہے آپ بھی؟ میں نے کہا آپ بھی نہیں، ہم ہی۔ ارے زور سے کہو مانچسٹر والو سبحان اللہ۔ کہتے جی آپ بھی، شاہ جی آپ بھی، آپ بھی؟ میں نے کہا نہیں، آپ بھی نہیں، ہم ہی۔ آپ کو تو پتہ ہی نہیں، آپ کیا جانتے ہیں کہ ہم ہی مولائی ہیں، اہل سنت ہی مولائی ہیں، زور سے کہو سبحان اللہ، اہل سنت ہی مولائی ہیں، اہل سنت ہی مولائی ہیں۔ ان کو تو خبر ہی نہیں، وہ تو پگلے ہیں، ان کو کیا پتا علی کون ہے، ان کو کیا پتا علی کون